یہ دعاؤں کی بڑی قدر کریں اور دعا میں نبی کریم کو وسیلہ بنائیں. ہاں جی ہاں, جیسے میں الفاظ کہتا ہوں اس کو یاد رکھیں اور عقیدت سے کہیں, جب دعا مانگ لیں اور دعا کے بعد نبی کو وسیلے میں ڈالیں, یا وجہ اللہ یا وجہ نبی, دخیل اللہ ثم دخیل. اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟ ہم اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں, اس کا سفارش اس سے امید رکھتے ہیں, اس کے بعد وجہ نبی آپ کی سفارش کی امید رکھتے ہیں کہ آپ ہماری دعا کریں گے, توجہ دوں گے, زیادتی قبول ہوگی. یہ کوئی برا لفظ نہیں, شرک تو نہیں اس میں وسیلہ. پھر دوسرا جملہ اس کا مفہوم بتا دو, دخیل اللہ. ہم اللہ سے مانگتے ہیں لیکن اللہ سے مانگتے ہی بیچ میں آپ کو بھی دعا کے لیے کہتے ہیں, سوال سے دخیل ثم دخیلکم ثم دخیلکم. اس کا ثبوت مفہوم حدیثوں میں موجود ہے. ایک صحابی آیا کہ انشاءاللہ وشاء محمد, آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرو کہ تم نے مجھ کو شریک بنا دیا, کہو انشاءاللہ وحدہ, اللہ اکیلا چاہے گا. وہ ادب سے چپ ہو گیا, لیکن وہ سوچتا تھا انشاءاللہ وحدہ, ہم تو مانگتے رہتے ہیں ہوتا ہی نہیں کام, جب آپ کو وسیلہ بناتے ہیں درود پڑھتے ہیں ہو جاتا ہے, یہ کیا مطلب ہے؟ تو آپ آرام سے حکمت سے سمجھاتے تھے. پھر دوبارہ اس کو کہا, اگر تم ایسا سمجھتے ہو, نبی کریم کا ہے کہ میرا وسیلہ بہت عظمت ہے اور بہت اللہ کے یہاں میرا مرتبہ ہے اور میری وجاہت ہے, میری قدر ہے, تو پھر ایسے کہہ لیا کرو, اس کو سمجھائے, انشاء اللہ ثم شاء محمد, اللہ چاہے گا پھر حضرت محمد. میرا خدا کا فرق رکھو, خدا اور میرا ملا کے مت کہو.